ਸਾਡੇ ਸ਼ਬਦ
سر دے کیسر بڑے اور اے شتی بکھی پھر نہیں پہنچی نالے دیکھو جی اتر ستی اتر رانچا اتر ستی اتر رانچا ہو گیا بھگا بھگا بھنچڑے تالی نہ مارے کبھی سکی اتفائی ہو جی بسم اللہ ہو جی شتی ہے بھائی جلدی نہ ارام لینا ہو علی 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 تاکر علی حمزہ تاکر رسول دی ترتیب نال تعلق ہے آہو اپنے مخصوص انداز نال اگے نو ودا ہویا یادی اندرازوں نے شیر سے ماشاءاللہ ویلا دی او ہو جتے دا سلام تو تے جتے دا ماشاءاللہ ویلا دی مہمان آ گیا نہیں اٹھ اٹھ چل چل ماشاءاللہ زندہ باد چل میں آیا ایک بار کرا لو یا روک لو فرار کرا لو جی سارے کیا بات ہے اگلی پل کبھی ہر مہینے زائد نہیں ہونے والا ہائے ہائے ہائے
Oh, dear.
Thank you.
اشتركوا
ولكن هذا هو
ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਾਉਂਦੇ ਨਾ ਕਰੋ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜਿੱਤ ਕਰੋ ਜੀ ਓਹੋ ਓਹੋ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਮੇਕਰ ਬਾਟ ਅਗਰ ਸਮੂਹ ਦਾ ਸਭ ਸ਼ਾਨਾ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਹੈ ਜੀ ਜਿੰਦ ਸਲਾਮ ਜਿੱਤੇਗੀ ਅਗਲੀ ਬੋਲ ਕਬੱਡੀ ਫਰ